غیبت میں منتظر ہے امام زمان بھی، ہم کب گھروں کو چھوڑ کے مقتل سجائیں گے؟ یونیورسٹی کا جوان تھا، نشے کرتا تھا، نشے کرتا، ایک دن بس مسجد جمکران جو کم کے قریب ہے، امام سے منصوب ہے، وہاں جا رہے، چلا گیا بیٹھ کے، جب سب گئے وہ بھی چلا گیا مسجد سے، یہ پورا وفد طالب علموں کا اٹھا اور جا کر آیت اللہ بہجت کے سامنے کھڑا ہو گیا، ملنے کے لیے چلے گئے۔ اب آیت اللہ بہجت سب سے مخاطب ہیں، اس سے بات نہیں کر رہے، اس کی وجدان میں یہ ہوا کہ مجھ سے کیوں نہیں بات کر رہے، سب سے بات کر رہے ہیں۔ تو اندر سے آواز آئی، تمہارے کون سا ایسا عمل ہے جس سے یہ تم سے گفتگو کرے؟ بس یہ بات ہونی تھی، اس کا دل ٹوٹ گیا۔ اللہ کے ولی کی نگاہ اٹھنا اور نہ اٹھنا دلوں کو بدل دیتا ہے، دلوں کو بدل دیتا ہے۔ دل ٹوٹ گیا، گیا اس نے، سارے نشے چھوڑ دیے، ساری چیزیں ترک کر دی، پورا ہفتہ اس نے کوئی غلط کام نہیں کیا۔ اگلے ہفتے پھر چلا گیا، جیسی آیت اللہ بہجت کی خدمت میں کھڑا ہوا، سر جھکائے ہوئے، شرمندہ، برابر والے نے اشارہ کیا، آپ اس تم سے کہہ رہے ہیں، جیسے دیکھا تو آیت اللہ بہجت فرماتے ہیں، تم نے پورا ہفتہ امام زمانہ کے دل کو خوش کیا۔ یعنی کوئی جوان جب کوئی گناہ نہیں کرتا تو اپنے امام کے دل کو خوش کرتا ہے۔ اصل میں تو روایات ہیں، ہفتے میں دو دن یا ایک دن متواتر روایات ہیں، ہمارا عمل امام کی خدمت میں جاتا ہے۔ اگر میں امام کو خوش نہیں کر سکتا تو کم از کم امام کو رولاؤں تو نہیں، یہ تو کر سکتا ہوں نا، رولاؤں نہیں، میرا عمل تو نہ رولائے وقت کے امام کو، میری وجود سے تو میرے مولا کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ عزیزان محترم، بس اسی التماس کے ساتھ، دعا کے ساتھ کہ لوگوں نے بڑا رلایا ہے امام، بڑا رلایا، خدا قبول کرے آپ کی ساری مشکلات کو، آپ کی عبادتوں کو، آپ کے آنے کو، آپ کے سننے کو، آپ کے جانے کو، خدا آپ کو اشکا دیتے۔ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، ایک بچے کے لیے، جوان کے لیے جو قید میں ہے، اسیران کوفہ اور شام کے صدقے میں، ان ایام کے صدقے میں جلد سے جلد اس کو رہائی نصیب ہو، جتنے بھی بے گناہ اسیر ہیں جلد سے جلد اپنے گھروں کو واپس آئیں۔ ہاں، اللہ تعالیٰ نے محترم